آیت کے ہی قرآن ہوں میں. کاتب حق کے فضائل تجھے معلوم نہیں, کاتب حق کے فضائل تجھے معلوم نہیں, میرا رستہ میری منزل تجھے معلوم نہیں, میری منزل میری محفل تجھے معلوم نہیں, کہ یہ بھی جاگیر میری ممبر رسول, کہ یہ بھی جاگیر میری وہ بھی حشم میرا ہے, میرے بابا کا ہے ممبر تو علم میرا ہے. Hey!